अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह के करम से सेहत व आफ़ियत के साथ होंगे। आज की कहानी हमें मोहतरमा फ़ौज़िया ने भेजी है। फ़ौज़िया कहती हैं, मेरा नाम फ़ौज़िया है, मेरी उम्र अब 58 साल है, मेरे बाल सफ़ेद हो चुके हैं, मेरे चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ गई हैं, मेरे दिल के ज़ख्म भरे नहीं हैं। मेरे शौहर का इंतकाल बहुत पहले हो गया था। उसके बाद मैंने अपनी सारी ज़िंदगी अपने बच्चों के लिए वक्फ़ कर दी थी। मेरे 2 बच्चे हैं, एक बेटा वसीम और एक बेटी जो शादीशुदा है और अपने घर में खुश है। मेरा बेटा वसीम बहुत शरीफ, सीधा सादा और ख़ामोश मिजाज लड़का है। वो कभी किसी से झगड़ा नहीं करता, कभी किसी की बुराई नहीं करता। उसने अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर ली थी और एक अच्छी नौकरी कर रहा था। जब उसकी शादी का वक्त आया तो मैंने अल्लाह से दुआ मांगी, या अल्लाह, मेरे बेटे को एक ऐसी लड़की दे जो उसे खुश रखे, जो उसके दिल को सुकून दे। मैंने रिश्ता ढूंढना शुरू किया। मैं चाहती थी कि मेरे बेटे की शादी एक अच्छे घराने में हो, एक अच्छी लड़की से। एक दिन मेरी बहन ने मुझे बताया, फ़ौज़िया, एक लड़की है, उसका नाम नाज़िया है, उसके वालिद का इंतकाल हो चुका है, वो अपनी बीमार माँ के साथ रहती है, उनका कोई सहारा नहीं है, बहुत मुश्किल हालात में ज़िंदगी गुजार रही है। मैंने सोचा, बेचारी लड़की कितनी मुसीबतों में है, उसके पास बाप नहीं, कोई भाई नहीं, कोई पूछने वाला नहीं। अगर मैंने उसे अपनी बहू बना लिया तो उसे एक सहारा मिल जाएगा। मैंने वसीम से बात की। मैंने कहा, बेटा, एक लड़की है, बहुत मज़लूम है, उसके वालिद नहीं हैं, मैं चाहती हूँ कि हम उसे अपना बना लें। वसीम ने कहा, अम्मी, आप जो ठीक समझे, मैं आपके फ़ैसले पर भरोसा करता हूँ। मैंने नाज़िया के घर वालों से राब्ता किया। वो बहुत गरीब थे लेकिन बहुत शरीफ लग रहे थे। उन्होंने कहा, हम आपकी मेहरबानी कभी नहीं भूलेंगे। मैंने शादी का फ़ैसला कर लिया। मैंने अपनी बचत से नाज़िया के लिए ज़ेवरात बनवाए, अच्छे कपड़े सिलवाए, जहेज़ का सामान किया। मैंने सोचा, ये लड़की बहुत दुख देख चुकी है, अब उसे खुशियाँ देखनी चाहिए। शादी का दिन बहुत खुशी का दिन था। घर में रोशनियाँ थीं, मेहमानों की रौनक थी, हर तरफ खुशी ही खुशी थी। जब नाज़िया दुल्हन बनकर आई तो उसने मेरे पाँव छुए और कहा, अम्मी जान, आपने मुझे बेसहारा को अपना बना दिया। आपकी मेहरबानी में कभी नहीं भूलूंगी। मैं आपकी बहू नहीं, आपकी बेटी बनकर रहूँगी। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने उसे सीने से लगा लिया और कहा, बेटा, अब तुम हमारे घर की रौनक हो, तुम्हें किसी चीज़ की कमी नहीं होने दूंगी। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि उसने मेरे बेटे के लिए एक अच्छी लड़की दी। लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि ये खुशी ज़्यादा दिन नहीं रहेगी। शादी के बाद नाज़िया हमारे साथ रहने लगी। शुरू में तो सब बहुत अच्छा लग रहा था। वो सुबह जल्दी उठती, मेरे साथ चाय बनाती, घर के कामों में हाथ बटाती। मैंने सोचा, मेरा फ़ैसला बहुत अच्छा था, ये लड़की वाकई बहुत अच्छी है। लेकिन ये अच्छे दिन सिर्फ 10 दिन रहे। 10वें दिन नाज़िया ने मुझसे कहा, अम्मी जान, आप घर की सारी चाबियां अपने पास रखती हैं, मैं भी तो इस घर की बहू हूँ, मुझे भी चाबियां चाहिए। मैंने कहा, बेटा, अभी तुम नई हो, आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ तुम्हारे हवाले कर दूंगी, जल्दी क्या है। वो खामोश हो गई, लेकिन उसके चेहरे पर मैंने नाराज़गी देखी। मैंने सोचा शायद ठीक हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। कुछ दिनों बाद नाज़िया ने फिर एक नया मुतालबा किया। उसने कहा, मुझे अपने कमरे में एक अलहदा फ्रिज चाहिए। मैंने कहा, बेटा, घर में उसमें सब का काम चल जाता है, तुम्हें अलहदा की क्या ज़रूरत है। नाज़िया बोली, आपको मुझसे मोहब्बत नहीं है, आप सिर्फ दिखावा और चालाकी करती। आप तो अपनी बेटी को सब कुछ देती और मेरे लिए कुछ नहीं करती। मेरी सांस रुक गई। मैंने कहा, बेटा, तुम्हारे लिए तो मैंने सब कुछ किया है, तुमने शादी में देखा नहीं कि मैंने तुम्हारे लिए क्या किया है। वो कुछ न बोली और अपने कमरे में चली गई। उसके बाद नाज़िया का रवैया दिन ब दिन बदतर होता गया। वो मुझसे कम बोलने लगी, मेरी बातों को नज़रअंदाज करने लगी और मेरे बेटे वसीम के कान भरने लगी। वो वसीम से कहती, तुम्हारी माँ मुझे कुछ नहीं देना चाहती, वो सब कुछ अपनी बेटी को दे देंगी, तुम भी अपनी माँ के साथ हो, मेरे साथ नहीं। वसीम ने मुझसे पूछा, अम्मी,
کیا بات ہے؟ نازیہ بہت پریشان رہتی ہے۔ میں نے کہا بیٹا میں نے اس کے لیے کچھ نہیں چھوڑا، وہ بلا وجہ شکایت کرتی ہے، لیکن نازیہ پہلے ہی وسیم کے ذہن میں زہر بھر چکی تھی۔ ایک دن نازیہ نے میرے سامنے وسیم سے کہا اگر تمہاری ماں نے مجھے علیحدہ فریج نہ دی تو میں کھانا نہیں بناؤں گی۔ وسیم نے مجھے دیکھا، اس کی آنکھوں میں بے بسی تھی۔ میں نے کہا ویسے بھی تم کبھی ٹھیک سے کھانا نہیں بناتی ہو۔ یہ سن کر نازیہ نے شور مچا دیا، وہ رونے لگی، چیخنے لگی، دیکھو تمہاری ماں مجھے کیا کہہ رہی ہے، میں اس گھر میں زندہ نہیں رہ سکتی۔ وہ اپنے کمرے میں چلی گئی اور دروازہ بند کر لیا۔ وسیم میرے پاس آیا اور بولا امی آپ نے ایسا کیوں کہا؟ میں نے کہا بیٹا میں نے سچ کہا ہے، وہ بہت بگڑ گئی ہے۔ وسیم نے کچھ نہیں کہا۔ ایک بار میری بیٹی اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ گھر آئی۔ میں نے بہت دنوں بعد اپنی بیٹی کو دیکھا تو میری خوشی کی کوئی حد نہ تھی۔ میں نے اس کے لیے اچھا کھانا بنایا، اس کے بچوں کو تحفے دیے اور کچھ زیورات بھی اسے دینے تھے جو میں نے اس کے لیے بچا کر رکھے تھے۔ نازیہ نے یہ سب دیکھا تو اس کے دل میں حسد کی آگ بھڑک اٹھی۔ شام کو جب سب بیٹھے تھے نازیہ نے کہنا شروع کر دیا امی جان آپ تو ساری چیزیں اپنی بیٹی کو دے دیں گی، میرے لیے کچھ نہیں بچے گا۔ میری بیٹی نے کہا بھابھی آپ بھی تو اس گھر کی بیٹی ہیں، امی جان سب کے ساتھ برابر کا سلوک کرتی ہیں۔ نازیہ بولی تم اپنی ماں کی طرفداری کر رہی ہو، تمہیں کیا پتا کہ میں یہاں کیا برداشت کر رہی ہوں۔ میری بیٹی نے کہا بھابھی ہم نے تو آپ کو ہمیشہ خوش دیکھا ہے، آپ خود کو پریشان کیوں کر رہی ہیں؟ نازیہ نے غصے میں کہا تم مجھے سمجھانے نہیں آئی، تم مجھے تانے دینے آئی ہو، اور وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میری بیٹی نے مجھ سے کہا امی بھابھی بہت غصے والی ہے، آپ اسے سنبھال کر رکھیں۔ میں نے کہا بیٹا میں نے تو اس پر ترس کھا کر شادی کروائی تھی، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ میں نے غلطی کر دی۔ نازیہ نے وسیم کو الگ کرنا شروع کر دیا۔ وہ اسے کہتی تم اپنی ماں کی باتوں میں آتے ہو، تم مجھ سے محبت نہیں کرتے۔ وسیم نے بہت سمجھایا نازیہ میری ماں نے تم پر مہربانی کی ہے، تم اتنا غصہ کیوں کرتی ہو؟ نازیہ بولی مہربانی؟ تمہیں شرم آتی ہے مجھ سے؟ تم بھی وہی سوچتے ہو جو تمہاری ماں سوچتی ہے۔ وسیم نے کہا ایسا کچھ نہیں ہے۔ نازیہ نے رونا شروع کر دیا اور کہا تم سب مجھے ستاتے ہو، میں اپنی ماں کے پاس جا رہی ہوں، وہاں تو مجھے کوئی ستاتا نہیں۔ وسیم نے اسے روکا لیکن نازیہ نے اگلے دن اپنا بیگ باندھ لیا اور اپنی ماں کے گھر چلی گئی۔ میں نے وسیم سے کہا بیٹا اسے جانے دو، وہ آپ ہی واپس آئے گی۔ لیکن میرا دل بہت بے چین تھا۔ میں نے اپنی ساری زندگی اپنے بچوں کے لیے دی تھی، میں نے کسی کی دل آزاری نہیں کی، لیکن آج میں خود کو مورد الزام ٹھہرا رہی تھی۔ میں نے سوچا شاید میں نے نازیہ کے ساتھ سختی کی، شاید میں اسے سمجھ نہیں سکی، شاید میری وجہ سے وہ چلی گئی۔ میں راتوں کو جاگتی اپنے کمروں میں تنہا بیٹھی رہتی اور اللہ سے دعا مانگتی یا اللہ میرے بیٹے کی شادی بچا لے۔ وسیم بہت پریشان تھا، وہ کہتا امی نازیہ واپس نہیں آ رہی، میں نے اسے بہت سمجھایا لیکن وہ اپنی ماں کے کہنے پر نہیں آ رہی۔ میں نے کہا بیٹا صبر کر، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کچھ دن بعد نازیہ اپنی ماں کے ساتھ واپس آئی۔ اس نے شرط رکھی علیحدہ گھر چاہیے ورنہ میں واپس نہیں آؤں گی۔ وسیم نے مجھے دیکھا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس نے کہا امی میں کیا کروں؟ میں نے سوچا، میں نے اپنے دل کو تسلی دی، بیٹے کی خوشی کے لیے میں کچھ بھی کر سکتی ہوں۔ میں نے اپنا سونا بیچا، اپنی بچت نکالی اور ایک چھوٹا سا گھر خرید دیا۔ میں نے وسیم سے کہا بیٹا جا خوش رہ، تمہاری خوشی ہی میرے لیے سب کچھ ہے۔ وسیم نے مجھے گلے لگایا اور کہا امی آپ بہت مہربان ہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ وہ نازیہ کو لے کر الگ گھر میں رہنے چلا گیا۔ آج میں 58 سال کی ہوں، میرے بال سفید ہو چکے ہیں، میں اسی گھر میں اکیلے رہتی ہوں۔ وسیم کبھی کبھی چپکے سے آ کر مجھ سے مل جاتا ہے، لیکن نازیہ نہیں آتی اور وسیم کو ملنے سے بھی منع کرتی ہے۔ میں نے کبھی کسی کا برا نہیں کیا، میں نے صرف ایک بے سہارا لڑکی پر ترس کھایا تھا، میں نے اسے بیٹی سمجھا تھا۔ آج میں کہتی ہوں رحم کرنا اچھی بات ہے،
لیکن اندھا رحم کرنا خطرناک ہے۔ شادی کرتے وقت صرف ترس نہیں، کردار بھی دیکھو، گھر والوں کی بھی تحقیق کرو، ورنہ تمہارا اپنا گھر ہی تمہیں اجنبی لگنے لگے گا۔ دوستو، یہ کہانی ہے فوزیہ کی، ایک ماں کی کہانی جس نے اپنے بیٹے کی خوشی کے لیے سب کچھ دے دیا اور بدلے میں تنہائی پائی۔ آپ اس کہانی کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کیا فوزیہ نے صحیح کیا؟ کیا نازیہ کے ساتھ زیادتی ہوئی؟ یا فوزیہ کو پہلے ہی ہوشیار رہنا چاہیے تھا؟ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور دیں۔ کہانی پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔